الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد، وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. میرے محترم دوستو، بزرگو، عزیزو، اللہ رب العزت نے امت کے اجتماعی طور پر دین پر چلنے کے لیے اور دین میں آنے والی رکاوٹوں کو ہٹانے کے لیے اور جس نصرت کا اللہ رب العزت نے اس امت سے وعدہ کیا ہے، اس نصرت کے نازل کرنے کے لیے دعوت اللہ کو شرط قرار دیا ہے. اگر یہ امت اجتماعی طور پر دعوت اللہ پر مجتمع نہیں ہے، تو دین میں آنے والی رکاوٹوں کا دعوت کے بغیر مسلمانوں کے راستے سے ہٹنا ممکن نہیں ہے. یہ کام کوئی تنظیم نہیں ہے، یہ کام کوئی تنظیم نہیں ہے جس میں آدمی اپنی دلچسپی اور اپنی فراغت اور استعداد کے اعتبار سے حصہ لے لے، بلکہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے مدد کے نازل ہونے کا ایک قدیم ضابطہ ہے. یہ اللہ کی مدد کے نازل ہونے کا ایک قدیم ضابطہ ہے. اس لیے دعوت عبادت کو جمع کیے بغیر اپنے دین پر استقامت اور پختگی اور دین میں آنے والی رکاوٹوں کو دین میں آنے والی رکاوٹوں کو ہٹانے کے لیے اللہ کی مدد اور نصرت مسلمان دیکھ نہیں سکتے. جب یہ دعوت جب تک دعوت عبادت کو جمع کرنے پر نہ آئے. مولانا الیاس صاحب رحمتہ اللہ کا ملفوظ ہے کہ دعوت تسخیر عالم کا نسخہ ہے. دعوت تسخیر عالم کا نسخہ ہے. نظام کائنات کے مسخر ہونے کے لیے دعوت شرط ہے. اس لیے کہ اجتماعی طور پر پورے عالم کے اعتبار سے مسلمان کو اپنے دین پر چلنے میں جو رکاوٹیں پیش آ رہی ہیں، ان رکاوٹوں کے ہٹنے کے لیے دعوت شرط ہے. ہٹنے کے لیے دعوت شرط ہے. اور یہ بات بھی ساتھ میں سمجھنی چاہیے کہ کسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچانا دعوت نہیں ہے. یہ بات سمجھنی چاہیے، کسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچا دینا دعوت نہیں ہے. دعوت کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے جہد کو. دعوت کہتے ہیں آپ اور آپ کے صحابہ کے طریقے جہد کا نام دعوت ہے. کسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچا دینا یہ وہ تبلیغ اور دعوت نہیں ہے جس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ مجتمع تھے. میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ کسی بھی ذریعے سے دین کے پیغام کے پہنچا دینے کو دعوت کا متبادل کبھی نہ سمجھا جائے. کسی
اسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچا دینے کو دعوت کا متبادل کبھی نہ سمجھا جائے، کیونکہ اتمام حجت اور ذمہ داری کے ادا ہونے کے لیے بذات خود جا کر دعوت دینا شرط ہے. میری بات توجہ سے سننی ہوگی. کوئی ذریعہ ایسا نہیں ہے جس کو دنیا کے تمام آلات اور جتنے بھی اذاعت اور اشاعت کے ذرائع ہیں ان میں سے کسی بھی ذریعے کو دین کا پیغام پہنچانے کے لیے استعمال کر کے آدمی یہ سمجھے کہ میں نے ذمہ داری ادا کر دی ہے. اس لیے کہ اللہ کی مدد جب آئے گی جب یہ اللہ کے یہاں اس کا عذر قبول ہو جائے، اور اللہ کے یہاں عذر قبول نہیں ہوگا جب تک یہ خود جا کر دعوت نہ دے دے. سب سے پہلی بات ہے یہ کہ کسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچا دینے والا اپنے آپ کو عند اللہ معذور نہ سمجھے کہ ہم نے بات پہنچا دی ہے اب ہمارا عذر پورا ہو گیا، ایسا نہیں. بلکہ قرآن کی آیت یہ سمجھا رہی ہے وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. کہ خود جا کر دعوت دینا، اور دعوت دینا ہی نہیں بلکہ جا جا کر دعوت مستقل دیتے رہنا، اس میں استمرار ہے یہاں تک کہ اللہ تعالی کی طرف سے مدعو کو ہدایت ہو جائے یا یہ راستے سے رکاوٹ ہٹ جائے. یہ بات کا سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یا مدعو کو ہدایت ہو جائے گی یا وہ راستے سے ہٹ جائے گی. ان دونوں باتوں میں سے کوئی ایک بات جب ہو سکتی ہے جب دعوت کو اس طرح سنت پر لایا جائے جس طرح عبادات کا سنت پر لانا ضروری ہے. جتنے بھی اللہ کے عوامر ہیں ان سب میں اتباع سنت اصل ہے، چاہے وہ عبادات ہوں یا وہ عادات اور ضروریات ہوں، اس میں اتباع سنت شرط ہے. اتباع سنت شرط ہے. اتباع سنت کے بغیر کوئی عمل نہ قابل قبول ہے نہ کوئی عمل کامل ہے. تو جب عادات اور عبادات میں اتباع سنت قبولیت کے لیے شرط ہے تو کیا دعوت الی اللہ یہ بغیر کسی سنت کے چلے گی؟ اس طرح عبادات میں سنت کی پابندی ہے اور عادات میں سنت کی پابندی ہے، اس طرح دعوت الی اللہ میں بھی سنت کی پابندی ہے. میں اس کی چھوٹی سی مثال عرض کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ دین زندگی میں آنا اور دین کا قائم ہونا اصل ہے. اس کے لیے کوئی مخصوص طریقہ یا کوئی متعین طریقہ، یہی ہے کہ اس کے لیے نقل و حرکت، کوئی ضروری نہیں، کیونکہ دین مقصود ہے اور وہ کسی بھی ذریعے سے آ سکتا ہے. دین مقصود ہے، کسی بھی ذریعے سے آ سکتا ہے، اور دین کو پھیلانا مقصود ہے، کسی بھی ذریعے سے پھیلایا جا سکتا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ایک موٹی سی مثال ہے.
کہ دانت صاف کرنا مقصود ہے. مسواک سے بھی ہو جائیں گے اور برش سے بھی دانت صاف ہو جائیں گے. اسے مسواک سے بھی ہو جائیں گا اور برش سے بھی دانت صاف ہو جائیں گے. برش سے دانت تو صاف ہو جائیں گے لیکن 70 فائدے جو مسواک کے ساتھ ہیں وہ حاصل نہیں. کیوں؟ کہ یہ سنت نہیں ہے, یہ سنت ہے. نظری غلط کرو, ہم عادات اور ضروریات میں جس طرح کسی حاجت کے پورا کرنے میں کسی نئے طریقے کو اصل سمجھ لیتے ہیں, اسی طرح دعوت کی سنت میں بھی سنت کے متبادل لا رہے ہیں. کہ سنت کے کیا متبادل ہو سکتے ہیں؟ میں نے مثال دی ہے, اہم مثال ہے, کہ جس طرح برش دانت صاف کرنے کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے مسواک کا متبادل نہیں ہو سکتا, اسی طرح سچی بات ہے کہ دعوت اللہ خود دعوت دینے کا بھی کوئی متبادل نہیں ہو سکتا. اس سنت کے احیاء کی ضرورت ہے کہ یہ سنت زندہ ہو, میں نے مثال دی ہے کہ دانت صاف کرنے کے مقصد کو برش سے پورا کر لیا جائے, اس میں 70 فائدے مسواک کے اور موت پر کلمے کا یاد آ جانا اور فرشتے کا منہ سے منہ لگا کر تلاوت کرنے والے کی تلاوت کو بڑھانے کی کوشش کرنا, یہ سب چیزیں آپ کو برش میں نہیں ملیں. یہ تو مسواک کے ہی ساتھ, یہ میں نے ایک مثال دی ہے, اس مثال پر تطبیق ہونی چاہیے. سوچنا چاہیے کہ دعوت پھر کیا ہے. دعوت نبوت کے طریقے پر یہ غیبی نصرتوں کے نازل ہونے کا یقینی ذریعہ ہے. جب امت دعوت چھوڑ دے گی تو امت غیبی نصرتوں کے نازل ہونے سے بالکل مایوس ہو جائے گی. ایسے لوگ کہیں گے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, یہ قانون ہے, یہ حالات ہیں. میں شروع میں عرض کر چکا ہوں کہ دعوت اللہ کے بغیر عند اللہ یہ معذور نہیں ہو سکتا. دعوت اللہ کے بغیر معذور نہیں ہو سکتا. اللہ کے اس کا عذر جب قبول ہوگا, جب یہ دعوت عبادت کو جمع کر لے. امت تک دین کا پیغام پہنچانا بذات خود استعمال ہوئے بغیر, میری بات ضروری ہے, یہ امت تک دین کو پہنچانا بذات خود استعمال ہوئے بغیر یہ سب شکلیں رواجی ہیں. سب رواجی شکل ایسا کہ محفوظ ہے کہ رواج سے رواج ترقی کرے گا, دین ترقی نہیں کرے گا. کیونکہ دعوت کی لائن کی جو اذیتیں ہیں وہ آپ کے طریقے دعوت میں ہیں, اس سے آپ ہٹ جائیے تو آپ کو دعوت کی لائن کی اذیتیں پیش نہیں آئیں گی. یہ یقینی ہے. جس طرح ہر ضرورت میں, ہر عبادت میں اتباع سنت کا نور ہے, اس طرح دعوت میں بھی اتباع سنت کا نور اور اتباع سنت پر وعدے ہیں. میں نے یہ بات اس لیے عرض کی ہے تاکہ دعوت کو سمجھا جائے پہلے کہ یہ دعوت ہے کیا. دعوت کیا ہے؟ بذات خود دین کی دعوت کو لے کر دوسرے کے پاس جانا, یہی
یہی اصل دعوت ہے. اور جتنی غیبی نصرتیں ہیں وہ سب افرادی دعوت کے ساتھ موجود ہیں. سب انفرادی دعوت کے ساتھ موجود ہیں ساری نصرتیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت مختصر بھیجی کسرا کی طرف اور خط دیا بطور ثبوت کے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے خطوط بادشاہوں کے لیے ہیں. آپ کی دعوت ڈاک سے نہیں چلی. ڈاک کے نظام زمانے میں تھا لیکن آپ کی دعوت ڈاک سے نہیں چلی. آپ کی دعوت نقل و حرکت سے چلی ہے. اس کا کوئی متبادل نہیں. اس کا کوئی متبادل نہیں. میں عرض کر چکا ہوں کہ مسواک کا متبادل نہیں, وہ وضو کا ایک جز ہے. تو جس کام کے لیے آپ کی بعثت ہے اس کا متبادل کیسے لاؤ؟ یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ اب ذہنوں میں یہ بات قرآنوں میں آ چکی ہے کہ پھرنا ضروری نہیں ہے. ضروری نہیں کیونکہ بات تو دنیا پہنچ چکی ہے. میں اس لیے بات کو میں دوہرا رہا ہوں تاکہ ہمارے ذہنوں سے یعنی یہ بات ختم ہو اور نفر کی سنت زندہ ہو. نفر کی سنت زندہ ہو جی. اس لیے نفر میں استمرار ہے کیونکہ نفر اقامت دین کے لیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اگر اللہ کے راستے میں پھرنا نہ ہوتا میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. اللہ کے راستے میں پھرنا نہ ہوتا میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. دو چیزیں اجتماعی فرمائی, ایک علماء کی مجلس اور ایک اللہ کے راستے میں پھرنا. یہ دو چیزیں اجتماعی فرمائے عمر نے کہ اگر یہ دو اجتماعی کام نہ ہوتے میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. تو میں نے عرض کیا کہ آپ نے کسرا کو دعوت دی مختصر صحابہ کی جماعت کے, کسرا نے خط پھاڑ دیا. آپ نے فرمایا کہ خط نہیں پھاڑ دیا, اپنا ملک پھاڑ لیا. یہ جو میں نے بات عرض کی تھی کہ اتمام حجت, اتمام حجت اللہ تعالی کی طرف سے جو ذمہ داری آئی ہے اس ذمہ داری کا پورا ہونا اس لیے آپ غور کریں گے سیرت میں تو غیبی نصرتیں ملیں گی زیادہ انفرادی دعوت پر اور قلوب کا متوجہ ہونا ملے گا کسی فرد کو دعوت دینے کے ارادے سے نکلنے پر. آپ نے سفر ہجرت میں مشورہ کیا کس طرح سے چلے. یہ دو راستے ہیں, ایک راستہ یہ ہے ایک راستہ یہ ہے. یہ راستہ مختصر ہے مگر اس راستے میں خطرناک ڈاکو ہیں. آپ نے فرمایا کہ ہمیں ڈاکوؤں کے راستے سے جانا ہے. یہ خطرہ کون لے گا؟ آپ کا سفر ہجرت یہ خطرات سے بھرا ہوا ہے. آپ کو پکڑنے, آپ کا پیچھا کرنے کے لیے انعامات کا اعلان ہوا ہوا ہے اور ہر طرف لوگ آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. اس خطرے میں آپ نے فرمایا کہ ہمیں ڈاکوں کے راستے جانا ہے. کیوں؟ جس مسافر کو معلوم ہو جائے کہ اس راستے پر ڈاکو ہے جو کسی گزرنے والے کو چھوڑتے نہیں ہیں وہ مسافر یہ راستے اختیار کرے گا؟ کیونکہ تبلیغ دین پر حفاظت کا وعدہ ہے.
اللہ رب العزت بعض علاقوں میں لوگوں کو رکھ کر یہ امتحان لیتے ہیں کہ یہ خطرات میں کام کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اگر یہ خطرات میں کام نہیں کرتے تو محروم کریں گے, اور اگر یہ خطرات میں کام کرتے ہیں تو ہم ان کے لیے راستے کھولیں گے. ایک اطلاع انبیاء پر یہی ہوتی ہے کہ انبیاء کے راستوں میں انتہائی قسم کی رکاوٹیں پیش آتی ہیں, اور انبیاء کو متہم کیا جاتا ہے تاکہ یہ دعوت کے کام کے نہ رہیں, یہ عوام کی نظر میں گر جائیں تاکہ پھر ان کی بات لوگ قبول نہ کریں ان کے متہم ہونے کی وجہ سے. لیکن وہ متہم ہو کر دعوت کا اہتمام بڑھا دیتے ہیں, متہم ہو کر دعوت کا اہتمام بڑھا دیتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ نیک نام ہونے کا انتظار کریں, بجائے اس کے کہ وہ نیک نامی کا انتظار کریں. میری بات بہت توجہ سننی پڑے گی. بجائے اس کے نیک نامی کا انتظار کریں, وہ بدنامی میں اور اتہام میں کام کرتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے متہم ہو کر اور دفاع کرنے کے باوجود جیل میں دعوت نہیں چھوڑی, کہ ابھی کام کا موقع نہیں ہے, ابھی حالات ٹھیک نہیں ہے, ابھی یہ فتنہ ہے ختم ہو جائے, ذرا حالات ٹھیک ہو جائیں. بس سماتے تھے اگر حالات میں کام چھوڑو گے تو اس سے زیادہ برے حالات کو دعوت دو گے. یہ جو حالات میں کام چھوڑے وہ اس سے برے حالات کے انتظار کرے. وعدہ ہے ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم امت کی دعوت الی اللہ کے ذریعے امت کو دین پر لانے میں نصرت کرو گے تو اللہ تمہاری نصرت کریں گے. اللہ تمہاری مدد کریں گے اگر تم اس کے دین کی مدد پر ہو, اللہ تمہاری نصرت کریں گے. آپ نے سفر ہجرت میں یہ راستہ پکڑا تھا ڈاکوؤں کا, اور دونوں سے ملاقات ہوئی, دونوں کو دعوت دی, دونوں اسلام میں داخل ہوئے. یہ نہیں کہ یہ راستہ ہمارے چلنے کا نہیں ہے, کوئی امن کا راستہ بتاؤ. کیونکہ وعدہ ہے اللہ یعصمک من الناس ان لم تفعل ما بلغت رسالتہ, کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی خطرے کی وجہ سے کام نہیں کیا تو پھر نصرت کا وعدہ نہیں ہے, اور اگر خطرات میں کام کیا تو اللہ آپ کو اللہ کی حفاظت کرنے والے ہیں. ان لم تفعل ما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس. آدمی کام چھوڑ بیٹھتا ہے حالات کی وجہ سے تو اس پر یہ تسلی کی بات ہے, واللہ یعصمک من الناس, کہ اللہ کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ فرمایا کہ جس کو اس کام کے کرنے میں اللہ کی مدد میں شک ہو, سنو غور سے, جس کو اس کام کے کرنے میں اللہ کی مدد میں شک ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر کی چھت میں ایک پھندا رسی کا ڈالے اور اس میں گلا پھنسا کر خودکشی کر لے. عجیب بات ہے, من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ فلیمدد بسببہ الی السماء ثم لیقطع فلینظر هل یذیبن کیدہ ما یغیظ. ایسی اللہ کی طرف سے نصرت اتنی یقینی ہے اور اس نصرت کا ایسا وعدہ ہے کہ میں اس کے لیے ایک چھوٹی سی مثال عرض کرتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کے یہاں شہد پیا, زینب کے شہد عصر کے بعد کا, عصر کے بعد کا وقت آپ کا
ازواج مطہرات کے پاس جانے کا ہوتا ہے. زینب کی آپ نے شیئر کی. حضرت حفصہ حضرت عائشہ انہوں نے کوشش بات کی کہ ایسا ماحول بناؤ سارے گھروں میں کہ جہاں بھی آپ تشریف لے جائیں وہ کہیں کہ آپ ان کے منہ سے بو آ رہی ہے. تاکہ آپ شہد پینا چھوڑ دیں. حفصہ کی آواز تاخیر ہو گئی, ہمارے پاس آنے میں دیر ہو گئی, تو صرف سوکنے جو ہیں سوکنے وہ ہر ایک شوہر سے محبت کا اظہار کرتی ہے. سوکن ہوتی سوکن ہوتی ہے وہ اظہار محبت کے اظہار کرتی ہے. تو انہوں نے سن میری بات وجہ سے انہوں نے آپ کی محبت میں آپ کو شہد پینے سے روکنا چاہا, اور اس کو روکنے کے لیے انہوں نے آپ کے خلاف سازش کی. حالانکہ محبت نے کیا اس میں کی محبت میں کہ تاکہ آپ آئندہ حفصہ کے یہاں شہد نہ دیں. تو جب کئی بیویوں نے کہا مجھ سے بو آ رہی ہے تو آپ نے طے کر لیا کہ میں آج کے بعد شہد نہیں پیوں. پہلی تنبیہ تو یہ ہوئی لما تحرم ما احل اللہ لک, آپ نے کسی حرام کر لیا اس چیز کو اللہ نے آپ کو حلال کیا ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ آپ نے بیویوں کو راضی کرنے کے لیے ایک حلال چیز کو حرام کر لیا. میں سوچتا ہوں کہ کتنے موقع ہم پر ایسے آتے ہیں کہ جس میں ہم اپنے متعلقین کو راضی کرنے کے لیے حق کے بارے میں مداہنت, حق کے بارے میں آنکھ بند کر لیتے ہیں. یہ بات تو ٹھیک ہے لیکن یہ میرا متعلق ہے, یہ میرا دوست ہے, یہ میرا رشتے دار ہے, وہ مجھ سے پوچھے گا تم نے ایسا کیوں کیا, میں کیا جواب دوں گا. یہ بات یاد رکھنا ہمیشہ کہ جو شخص حق کے بارے میں مداہن ہوگا اللہ اسے حق قائم کرنے کے لیے استعمال نہیں کرے گا. حق کے بارے میں مداہنت کرے گا اللہ اسے حق قائم کرنے کے لیے استعمال نہیں کرے گا. یہ اس کی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے اس کا عہد لیا تھا کہ ہم حق کے بارے میں کسی کی ملامت کی پرواہ نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ جو حق کے بارے میں کسی کی ملامت کی پرواہ کرے گا وہ حق کا مددگار نہیں بنے گا. یہ بہت ضروری بات ہے. بہت سی چیزیں ایسی آتی ہیں کہ اس میں آدمی سوچتا ہے کہ اگر میں نے ان کا ساتھ دیا تو کیا ہوگا, ان کا ساتھ دیا تو کیا ہوگا. اس نے فرمایا لا تکونوا امعاتن, کہ امعا مت بنو. اسے کیا امعا؟ کیا کہ امعا یہ کہ اگر فلاں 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 حق پر ہیں تو ہم بھی حق پر ہیں, اور اگر یہ لوگ حق پر نہیں ہے تو پھر ہم بھی حق پر نہیں ہیں. صحیح غلط کے بارے میں فیصلے کا سب سے پہلے پوچھنا اپنے قلب سے ہے. اس طرف کے قلب یہ اندر کا مفتی ہے. اس طرف سے قلب اور قلب افتاق المفتون. اب دل سے پوچھو. میں نے ایک بات عرض کی ہے, ضروری ہے وہ میری بات کا ایک
جس بات کو آج کرنے کے لیے قصہ سنا رہا ہوں شعر کو، کہ آپ نے ازواج مطہرات کی خوشی ان کی رضا کے لیے شہد کو حرام کیا. حفصہ اور عائشہ رضی اللہ عنہما انہوں نے مل کے ماحول بنایا کہ آپ آئندہ شہد نہ پیئے، حالانکہ شہد کا پینا کوئی واجب نہیں، کوئی فرض نہیں. ایک انسان کی خواہش کی چیز ہے. عمر رضی اللہ عنہ کے پاس شہد پانی میں گھول کر لایا گیا، عمر نے فرمایا کہ سادہ پانی پلا دو، اس تنعم کی ٹھاٹ کی زندگی کی کیا ضرورت ہے کہ شہد پانی ملا کے دیا جائے، سادہ پانی زندگی رہنے. ایسی چیز شہد. سنو ہم سیارہ جاتا ہوں، جن دو بیویوں نے آپ کے شہد پینے کے خلاف کوشش کی، جس کا پینا نہ فرض ہے نہ واجب ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ اگر یہ دونوں حفصہ اور عائشہ رضی اللہ عنہ یہ آپ کے شہد پینے کے خلاف کوشش کریں تو دیکھیے اللہ آپ کی مدد کے لیے اور پھر جبرائیل آپ کی مدد کے لیے اور سارے ایمان والے آپ کی مدد کے لیے، اس کے بعد تمام ملائکہ آپ کی مدد کے لیے آپ کے ساتھ. چار قسم مدد کی، ان اللہ هو مولاه وجبریل وصالح المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک ظهیر. سوچنے کی بات ہے کہ جس کام کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے اگر اس کی مخالفت ہوگی تو کیا مدد آنی چاہیے، جب شہد سے روکنے کے لیے کوشش کرنے پر اتنی بڑی مدد کا وعدہ ہے. کون سی قسم رہ گئی مدد سے؟ اللہ مددگار، جبرائیل، سارے ایمان والے. یہ میں نے ایک مثال دی ہے، اتنی قسمیں مدد کی جس کے بعد یعنی کوئی قسم کوئی راستہ مدد کا باقی نہیں رہتا. اس پر صرف آپ کے شہد پینے کے خلاف دو بیویوں نے کوشش کی، حالانکہ محبت میں کی. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالی کی غیب نصرتیں وہ اصل میں انفرادی دعوت کے ساتھ ہیں، وہ اصل انفرادی دعوت کے ساتھ. آپ سنتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر میں صحابہ کے ساتھ ہوتے ہوئے ایک فرد کو آپ نے دعوت دی اپنی رسالت اور توحید کی طرف. اس نے پوچھا کون گواہ ہے؟ آپ نے فرمایا اس وادی کے آخر میں جو درخت کھڑا ہوا ہے یہ گواہی دے گا کہ میں اللہ کا رسول ہوں. وہاں سے وہ درخت زمین پھاڑتا ہوا آیا اور آپ کے سامنے آگے کھڑا ہوا، تین مرتبہ اس نے گواہی دی، تینوں مرتبہ آپ اسے گواہی دی اور اس نے دیہاتی نے اسلام قبول کیا. یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ غیب نصرت انفرادی دعوت کے ساتھ، غیب نصرت انفرادی دعوت کے ساتھ. دیکھو ایک اہم بات کی طرح میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں سب کو، وہ یہ ہے کہ کام کرتے کرتے یہ بات پیدا ہو جاتی ہے کہ اب بات جو چلے گی وہ میری حیثیت سے چلے گی،
ऐसे ऐसे। और अजीब बात है, मैं आपको बताऊं, ये इस काम में हैसियत और करामत, वो इस काम में कोई फायदा नहीं देती। ऐसे तो मेरी बात मुझे सुननी पड़ेगी। हैसियत और करामत क्यों? इसलिए कि हैसियत से आदमी समझता है कि मेरी अपनी कुव्वत से बात, मेरी कुव्वत से लोग बात कर लेंगे मेरी हैसियत से, जैसे बादशाहों की बात मान ली जाती है। मैं अपनी बात करता हूं, जब हैसियत पर आदमी की नजर आ जाती है अपनी हैसियत पर, तो सबसे पहले वो दुआ का रास्ता छोड़ता है। तो क्या छोड़ेगा सबसे पहले? दुआ का रास्ता। क्यों? इसलिए कि दुआ का रास्ता वो पकड़ता है जो अपने आप को आजी समझता है। इसलिए अंबिया अलैहिस्सलाम का जो इज्ज है वो उनको अल्लाह की तरफ हर वक्त मुतवज्जे रखता था। अंबिया का इज्ज, आप गौर करें बात को, हर वक्त मुतवज्जे अल्लाह की। इसलिए ये बात याद रखना कि जिसकी नजर हैसियत पर होगी वो दुआ का रास्ता छोड़ देगा। दुआ का रास्ता छोड़ देगा। और जिसकी नजर अपनी अपने इज्ज़त पर होगी वो तकलीफ के बाद अपनी शिकायत करेगा, न मानने वाले की शिकायत नहीं करेगा। आपने ताय से वापसी पर अपनी शिकायत की अल्लाह से, अशकु इलैका वफा कुव्वति वकिल्लत हैबती वअवान लिन्नास, पूरी दुआ दे, सदा शिकायत नहीं करेगा अपनी शिकायत, क्योंकि इज्ज है। हैसियत से नहीं काम करते अम्बिया अलैहिस्सलाम, हैसियत से नहीं काम करते बल्कि इज्ज से, आजी की, हाँ आजी से। तो मैंने दो बातें जरूरी अर्ज की, ये कुर्बानियां कमाल को पहुंचे ये रास्ते खुलने का जरिया है, यानी कि हैसियत के इस्तेमाल किया जाए दावत के लिए। न समझते थे जब दाई की कुर्बानियां मतलब असर तक पहुंच जाती है तो अल्लाह की तरफ से फैसला हो जाता है, फैसला हो जाता है। कुर्बानी अदा पहुंच जाए मतलब अल्लाह की फैसला हो जाता है। उसकी मिसाल देता हूँ ताकि बात समझ में आ जाए। तो फैज अहमद दोसी रजी अल्लाह अन्हु, एक सहाबी, वो आए मक्का मुकर्रमा और आपके बारे में हालात सुने, तो आपकी दावत को सुनकर इतनी नफरत हुई आपसे और इतना खौफ बैठा उनके दिल में आपकी दावत का कि उन्होंने आपकी बात के न सुनने से अपने कान बंद कर दिए, कभी इनकी कोई बात नहीं सुनूंगी, मैं इन्हें से बात करूंगा इनकी बात सुनूंगा, में रुई से कान बंद किए ताकि मेरे कान आवाज न पड़े। इसलिए ये बात अर्ज करता जाऊं दरमियान में कि हमारे काम का और हमारे मुलाकातों और गश्त का असल मकसद मुसलमान को और हर उम्मती को उसके माहौल से निकालना है। वो हमारे ऐसा का मकसद है कि काम में बात डालना तबलीग नहीं है, तबलीग नहीं है, खुद ऐसा के कांधे बात डाल देना, कांधे की बात पहुंचाना तबलीग नहीं, के तबलीग तो दिलों में उतारना है। लोग यूं कहकर बेफिक्र हो जाते हैं
کہ جلے میں اتارنا تو اللہ کا کام ہے، ہمارے دل میں تو آواز لگانا ہے، یہ بات نہیں. دلوں تک پہنچانے کے طریقے ہیں، دلوں تک پہنچانے کے طریقے ہیں. جی ہاں، میں آپ کو سچی بات بتا دوں کہ اللہ رب العزت دعائی کی بات کو لوگوں کے دلوں تک پہنچاتے ہیں ان کی قربانیوں کے راستے سے، حالات سے نہیں. جتنا بھی زمانے میں دین کی بات کی نقل و حرکت ہو رہی ہے آلات کے ذریعے، خدا کی قسم نہ اس کا کوئی اجر ہے نہ اس کا کوئی اثر ہے. موبائلوں میں لے لیا اور پہنچا دیا اور اسے سن لیا اس نے سن لیا، نشر اشاعت. اور لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ دین کی خدمت اور سہولت ہے. نہیں، ہدایت کا وعدہ مجاہدے پر ہے، سہولت پر نہیں ہے. تمہارے ایسے بخود ہے کہ کان میں بات ڈال دینا تبلیغ نہیں ہے، دلوں مدارنا تبلیغ. اس لیے ہمارے گشت کا مقصد ہر مسلمان کو اس کے ماحول سے نکال کر عمل کے ماحول میں لانا ہے، کہ اپنے ماحول کو چھوڑ کر بات سنو، اپنے ماحول کو چھوڑ کر بات سنو. میں کیا بتاؤں، شرم آتی ہے ایسے الفاظ بولتے ہوئے، لیکن سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ دین اور دنیا دونوں کو لوگوں نے چاکری سے گھر تک چیز پہنچ جاتی ہے. آن لائن کوریئر، تھرو کوریئر، آن لائن. آپ جہاں ہو وہاں پر چیز پہنچ جائے. یہ معاملہ دین کے ساتھ جائے گا. آپ جہاں بھی ہو دین وہاں پہنچ جائے. آپ کو اس کے لیے اپنی جگہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں. اور لوگ اسے اس زمانے میں نعمت سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ نعمت نہیں، نحوست ہے. اپنے ماحول کو چھوڑ کے لیے عمل کے ماحول میں آؤ. ہم بہت تاکید کرتے ہیں اس کی، اور آپ سب سے عرض ہے کہ آپ حضرات اس بات کو اچھی طرح سمجھ کر عملی طور پر کریں اس کو، کہ آپ اپنے گشت ملاقات کے دوران جہاں سے ملاقاتوں کے نکل رہے ہیں اس جگہ کو عمل سے خالی نہ چھوڑیں، اور اس ماحول میں ہر مسلمان کو لانے کی کوشش کریں. کیونکہ تشکیل اور دلوں کا پلٹنا اجتماعی ماحول چاہتا ہے. صحیح روایت ہے، یہ فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انسان کا بھیڑیا شیطان ہے، لیکن تین قسم کے لوگ محفوظ رہیں گے. ایک جو عمومیت میں رہے، دوسرے جو جماعت کے ساتھ چمٹے رہے، تیسرے جو مسجدوں کو آباد کرے. اس کو میں عرض کرنے جا رہا کہ طفیل بن عدوس رضی اللہ عنہ نے کان بند کیا تھا کی بات کو سننے سے، لیکن مسجد میں قدم رکھا تو دوسروں قدم رکھتے ہی خیال آیا کہ ان کی بات سننی چاہیے. بھاری کیفیت، نہ یہ کیفیت ہے قرآن سے نکالی اور قرآن سنا، اسلام قبول کیا. اور یہ جو میں نے بات عرض کی تھی، یاد ہوگی، حیثیت اور کرامت، حیثیت اور کرامت. عرض کیا کہ یا رسول اللہ میری اپنی قوم میں چلتی ہے اور میری قوم میری بات مانتی ہے، اجازت دیجیے میں ان کی جا کر دعوت دوں. جاتے جاتے عرض کیا کہ مجھے کوئی کرامت نہیں چاہیے،
کرامت. لوگ کرامتوں کے ذریعے مرجع اور خلائق بننا چاہتے ہیں کہ میں لوگ مجھے پہچانے تاکہ اس سے مجھے دین کے کام مدد ملے. سننا بات دھیان سے, کرامتوں سے شخصیتوں کا یقین پیدا ہوتا ہے اور اعمال سے وعدوں کا یقین پیدا ہوتا ہے. کرامت کا تاثر رکھنا, کرامت کا تاثر دوسرے کے عمل کا یقین پیدا کرے گا اپنے عمل کے یقین میں. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ لوگ اہل کرامت سے اپنے حاجت کہتے ہیں, اپنے عمل سے اپنی حاجت نہیں پوری کراتے, دوسرے کے عمل سے اپنی حاجت پوری کرانا چاہتے ہیں, اس سے بھی کرامت ظاہر ہو جائے گی. لوگوں کا یقین اپنے عمل سے زیادہ اس کے عمل پر ہوگا. اس کے عمل پر یقین ہوگا. کرامت ہی کیا ہے؟ کرامت ہے کہ اللہ اپنے بندے کا اکرام کرے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں جو جتنا تقوی والا ہے وہ اللہ کے یہاں اتنا قابل اکرام ہے. یہ کرامت ہے. انہوں نے عرض کیا کہ مجھے کوئی کرامت چاہیے, مجھے کوئی کرامت چاہیے, کرامت چاہیے تاکہ اس کرامت سے مجھے اپنی قوم کو ہدایت پر لانے میں مدد ملے. یہ آپ دعا فرمائی, اے اللہ اس کے لیے کوئی نشانی کر دے تو ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان ایک روشنی پیدا ہوگی. غیر قوم کی طرف وہاں جب قریب پہنچے قوم کے تو خیال آیا کہ قوم یہ کہے گی کہ ہم سب کے چہرے تو بالکل ٹھیک ہیں, اس کا ہی چہرہ بدل گیا ہے کیونکہ اس نے اپنا دین بدلا ہے. تو جو کرامت آپ سے دعا کرا کے آپ سے کہہ کے جو کرامت مانگی تھی وہاں گاؤں میں جانے سے پہلے دعا مانگی, اے اللہ اسے ختم کر دے, یہاں سے ہٹا دے. یہ تو کرامت آگے دی حیثیت, میں نے حیثیت سے کہا تھا, اس حیثیت پر جا کر قوم کو دعوت دی, قوم سے کہا اسلام لے آؤ, سب نے انکار کر دیا سوائے ان کی بیوی اور والد اسلام لائے. میں نے کہا آدمی اگر حیثی کی طرح نظر جاتی ہے تو یہ دعا اور محنت سے بیٹھ جائے. انہوں نے آ کر عرض کیا آپ دعا کر دیجئے میری قوم کے لیے, وہ اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا. فرمایا کہ طفیل اپنی قوم میں جا کر محنت کرو, محنت کرو, ہم دعا کرتے ہیں اے اللہ قوم دوست کو ہدایت دے دے, تم جاؤ جا کے قوم میں محنت کرو. واپس گئے پھر بھیجا اپنے, آپ نے ہجرت کر لی, پھر غزوہ احد بھی ہوا, خندق بھی ہو گیا اور بدر بھی ہو گیا. خیبر کے موقع پر یہ 80 خاندانوں کو اسلام میں داخل کر کے لے کے پہنچے. 80 خاندان بس کی کہ دعوت ہے اصل اسلام حجت کے لیے, ذمہ داری کے ادا ہونے کے لیے. پھر میں عرض کروں گا کہ دعوت ایک مخصوص طریقہ جہد ہے. خود ایک فرد کے پاس دین کی دعوت کو لے کر خود جانا, دین کی دعوت کو لے کر خود جانا, کہ خود دین کی دعوت کو لے کر جانا. جتنی بھی غیبی نصرتیں آپ دیکھیں گے کہ وہ غیبی نصرتیں دو چیزوں پر اتریں گی, یا انفرادی دعوت پر, یا انفرادی دعوت پر, یا اجتماعی مشورے پر. بہت ایسی رکھنا کہ غیبی نصرتوں کے نزول کے کیا اثرات,
تو سب سے زیادہ یہ دو سبب ملے، ایک اخراجی دعوت، دوسرے اجتماعی مشورہ. اللہ مجھے معاف فرمائے، ہمارے درمیان افراد دعوت کی کمی ہے، دعوت کی بہت کمی ہے. افرادی دعوت یہ اصل دائی کے استعمال اور دائی کے تھکنے کا میدان ہے، سب سے بڑا مشغلہ ہے. ریکنسٹرکشن آف امہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان افرادی دعوت میں اپنے آپ کو اتنا تھکاتے تھے کہ صحابہ کا آپ پر رحم آتا تھا. افراد دعوت کی اہمیت بہت کم ہو گئی. اب ساتھیوں کا، میں ضرور بات کر رہا ہوں، ساتھیوں کا شوق آپس میں جمع ہو کر بیان سننے کا ہے، اس نے کام کو محدود کر دیا، نئے سے نئے آدمی کو دعوت دینے میں اتنا دل نہیں لگتا جتنا اجتماعی طور پر جمع ہو کر بیان سننے میں جی لگتا ہے. اور آپ غور کریں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو موقع زیادہ اشتغال کے ملیں گے، ایک انفرادی دعوت، ایک انفرادی عبادت. یہ دو موقع آپ کے زیادہ اشتغال کے ہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ ان دو موقعوں پر اللہ تعالیٰ کی توجہ خاص آپ پر ہوتی ہے. الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، یہ دو موقع ہیں، دعوت اور عبادت، یہ اللہ کی طرف سے توجہ خاص کے ہیں دو موقع، دعوت اور عبادت. اور اللہ مجھے معاف فرمائے، میں بطور اتحان کی نہیں کہتا، ان دو چیزوں کی ہمارے درمیان کمی ہے. دو چیزیں فتنے میں ڈالنے والی ہیں، ایک عبادت میں کمی، ایک دعوت کی کمی. دو چیزیں فتنے میں ڈالنے والی، ایک عبادت میں کمی، ایک دوسرے دعوت میں کمی. آپ دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا لعلک باخع نفسک، کہ آپ نے آپ کو ہلاک کر لیں گے ان کی کوشش میں.